اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستان گرامی، آج کل سردیوں کا موسم شروع ہے اور اس موسم کے اندر آپ جانتے ہیں کہ اکثر کھانسی کا معاملہ بن جاتا ہے، کھانسی لگ جاتی ہے اور اس طرح کی بلغمی جو جسم ہے اس کے اوپر زیادہ معاملات ہوتے ہیں۔ تو یہ بہترین ایک قہوہ ہے جو کہ جس کے اندر ہم نے سونف ڈالی ہے، دال چینی ڈالی ہے اور لونگ ڈالے ہیں اور ادرک ڈالا ہے۔ اس کو اچھے طریقے کے ساتھ 2.5 کپ پانی لے لیں، تو 2.5 کپ پانی میں سے تقریباً 1 کپ رہ جائے تو آپ اس کو جو اچھی طرح چھان لیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ کپ میں ڈال کر، تو یہ شہد ہے تو شہد کی چمچ حسب ضرورت ڈال کر تو پئیں، انشاءاللہ آپ کی چھاتی بالکل ٹھیک ہو جائے گی اور بلغمی جتنے بھی امراض ہیں ان کے لیے یہ بہترین مجرب ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو صحت عافیت والی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔